अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर तो आप ये चाहते हैं कि जो हमारे बच्चे हैं ये खेल कूद के दौरान साइकिल चलाते हुए या घर पे कहीं अगर स्लिप हो गए हैं तो खुदा ना खास्ता उनकी हड्डी ना टूट जाए, अगर आप ये चाहते हैं तो फिर मेरे पास आपके लिए बड़ी कमाल चीज़ है। अगर आप ये चाहते हैं कि जो हमारे बुज़ुर्ग हैं बूढ़े बेशक हो जाए, उम्र उनकी बेशक ज़्यादा हो जाए, लेकिन वो कमज़ोर ना हो, वो चाको चौबंद हों, उनकी हड्डियां ना टूटें, क्योंकि बुज़ुर्गों की हड्डियां बहुत कमज़ोर हो जाती हैं, हल्का सा झटका, हल्की सी जरक भी बर्दाश्त नहीं करती हैं, तो उनके लिए भी कमाल एक शय है। अगर आप ये चाहते हैं कि आप सदा जवान रहें तो फिर आपके लिए ये चीज़ मौजूद है। आप हैरान होंगे कि इतनी कैसी ये करिश्माती चीज़ है। जी हाँ, खुदा ना खास्ता जो हमारी ख़वातीन हैं उनका हमल ना ठहरता हो तो भी उनके लिए ये कमाल चीज़ है। जिन ख़वातीन को बच्चे की पैदाइश के बाद कमज़ोरी हो जाती है, उस कमज़ोरी को दूर करने के लिए भी ये बड़ी कमाल चीज़ है। तमहीद बेशक लंबी हो रही है लेकिन इसकी अफादियत बहुत ज़्यादा है। वो मर्द हजरात जो मर्दाना कमज़ोरी का शिकार है, जो बाप बनने की सलाहियत से महरूम है, जिनके स्पर्म काउंट कम होते चले जा रहे हैं, उनके लिए भी ये बड़ी कमाल चीज़ है। तो अब आ जाते हैं कि ये है क्या। ये हैं जी फुल मखाने। आपने बहुत सारी जगहों पे देखे होंगे। हमारे ये जो नई जनरेशन है वो तो शायद इससे वाकिफ़ ना हो, लेकिन जो हमारे पुराने लोग हैं वो इससे बखूबी आगाह हैं। लेकिन इसकी जो अफादियत और इसका इस्तेमाल कैसे करना है उससे बहुत कम लोग वाकिफ़ हैं। अब वो क्या है, लेकिन उससे पहले आपको इसका तारफ़ पूरा करवा दूँ। वो क्या है कि ये एक ऐसा पौधा है जो तालाबों में पैदा होता है और उसके जो बीज हैं उनका मगज़ उसको फुल मखाने कहा जाता है। और ये हमारे हमसाया मुल्क हिंदुस्तान की एक जो स्टेट है बिहार, उसमें ज़्यादातर पाया जाता है, उधर पैदा होता है। शुरू में उनको भी इसकी अफादियत का पता नहीं था। आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे रिसर्च की तो अब ये बहुत ही नायाब और कीमती शय बन गई है। तो अब हमने भी जब इस पर रिसर्च की तो इसके करिश्माती फ़वाइद देख के आप देखें कि ये कितना बड़ा थैला ला के यहाँ पर रख दिया। ये आपके सामने मौजूद है और इसको आपने रोज़ अपनी खुराक का हिस्सा बना लेना है। वो कैसे? वो ऐसे कि सबसे पहले तो हम इसकी ज़रा खूबियों पर बात करें। जो मैंने आपको बात कही थी कि उन माओं के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। उनको आपने देखा होगा कि पंजीरी बनती है, उस पंजीरी में आपको ये गोल गोल से आपको ये फुल मखाने नज़र आते हैं, ये इसीलिए इसके अंदर एक एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ है कि जो हमारे जिस्म में उम्र के असरात मुरतब होते हैं हमारे जिस्म पर, जैसे हमारे चेहरे पे झुर्रियाँ पड़ जाती हैं, रंग की चमक दमक वैसी नहीं रहती है, बाल कम हो जाते हैं, हमारे अज़ा उस तरह काम करना छोड़ जाते हैं, ढीले हो जाते हैं, दर्दें शुरू हो जाती हैं, थकन और स्ट्रेस आ जाता है। ये उन सारों के लिए भी ये बड़ी काम की चीज़ है। इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ हैं। ये आपको अपनी उम्र से बहुत कम आपको दिखाता है। और फिर इसमें ये ग्लूटेन फ्री होता है, इसमें प्रोटीन बहुत ज़्यादा होती है। शुगर और दिल के मरीज़ जो हैं उनके लिए बड़े फ़ायदेमंद चीज़ है। इसमें ऐसी चिकनाई पाई जाती है जो दिल के लिए बहुत अच्छी है। फिर इसमें चूँकि फ़ाइबर ज़्यादा पाया जाता है तो वो जो फ़ाइबर है ये खून में इंस्टेंटली जो शुगर बढ़ जाती है ये उसको आराम आराम से बढ़ाता है। इसका मतलब ये है कि ये शुगर के मरीज़ों के लिए फ़ायदेमंद है। ये इंसुलिन की पैदावार भी बढ़ाता है। फिर इसमें पोटाशियम और मैग्नीशियम बहुत ज़्यादा मिकदार में होता है जो कि दिल के मरीज़ों के लिए एक सुपर फूड का दर्जा रखता है। इसमें ग्लाइमेक्स इंडेक्स जो है वो बहुत कम होता है, इसलिए जो शुगर के मरीज़ हैं उनको डॉक्टर्स माहिरीन सेहत जो हैं वो ये तजवीज़ करते हैं कि आप ये खाया करें। इसमें कैल्शियम की मिकदार बहुत ज़्यादा पाई जाती है, जिसकी वजह से मैंने आपको बताया कि जो बच्चे हैं जो कोल्ड ड्रिंक्स कार्बोनेटेड ड्रिंक्स पीने की वजह से उनकी हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं, क्योंकि ये जो कार्बोनिक एसिड है ये उनकी हड्डियों में से कैल्शियम खींच लेता है। जब कैल्शियम उसमें से कंज्यूम करेगा उसको बैलेंस करने के लिए
تو یہ ان ہڈیوں کے اندر باریک باریک سوراخ ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ ہلکی سی انہیں چوٹ لگتی ہے، کوئی کھیل کھیلتے ہوئے، سائیکلنگ کرتے ہوئے، گھر پہ عام سلپ ہوتے ہیں تو ان کی ہڈیوں میں فریکچر ہو جاتا ہے، تو اس کی بھی ان ہڈیوں میں کیلشیم کی مقدار کو پورا کرنے کے لیے یہ بڑی کمال کی چیز ہے، اس کی وجہ سے ان کی ہڈیاں مضبوط رہتی ہیں۔ ہمارے جو بزرگ ہیں ان کو چوٹ لگ جائے تو ان کی ہڈیاں ٹھیک نہیں ہوتی ہیں، تو ہڈیاں ان کی کمزور ہو جاتی ہیں، ان کے لیے یہ بڑی کمال چیز ہے کیونکہ اس میں کیلشیم کی مقدار دودھ سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ پھر اس میں کولیسٹرول اور فیٹ لیول بہت کم ہوتا ہے، سوڈیم لیول بھی بڑا کم ہوتا ہے۔ جو مرد حضرات ہیں ان کے جتنے بھی افعال ہیں اس میں ایک ہارمون بہت ہی اہم ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں ٹیسٹوسٹیرون۔ یہ بڑا ہی اہم ہارمون ہوتا ہے، ہمارے جسم کے زیادہ تر افعال کے پیچھے یہ ٹیسٹوسٹیرون ہارمون جو ہے یہ بڑا کام کر رہا ہوتا ہے، یہ اس کی پرفارمنس کو بڑھا دیتا ہے، یہ اس کی کمی کو پورا کر دیتا ہے۔ یہ جو لوگ جا کے بڑے بڑے مہنگے انجیکشن لگواتے ہیں یہ اس کا قدرتی نعم البدل ہے، اصل چیز یہ ہے وہ پھر دوائیوں سے سینتھیٹیکلی ہم پورا کرتے ہیں، تو جو خوراک سے اس کو جو پورا کرنا ہے بغیر نقصان کے پورا کرنا ہے وہ اس نے کرنا ہے۔ اس کی وجہ سے وہ جو ہم کہتے ہیں کہ مرد کبھی بوڑھا نہیں ہوتا، تو اس کے پیچھے یہ ہے کہ اس میں اس ہارمون کی کمی نہیں ہونے دیتا۔ یہ وہ مرد حضرات جو کسی وجہ سے باپ بننے کی صلاحیت سے محروم ہو چکے ہیں ان کے لیے یہ بہت فائدہ مند ہے۔ ان کے جملہ مردانہ امراض جو ہیں اس کے لیے یہ بہت ہی فائدہ مند شے ہے۔ وہ خواتین جن کا حمل نہیں ٹھہرتا، وہ خواتین جو ماں بننے کی صلاحیت سے محروم ہو جاتی ہیں، ان کے لیے بھی یہ کمال نسخہ ہے۔ پھر جو لوگ وزن کم کرنا چاہتے ہیں اپنا، ان کے لیے بھی یہ بہت فائدہ مند ہے، کیونکہ اسے ہم کھائیں گے تو ہمیں پیٹ بھرے بھرے ہونے کا احساس ہوگا، اس کی وجہ سے ہم زیادہ کھانا نہیں کھائیں گے اور نتیجہ یہ نکلے گا کہ ہمارا ویٹ کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ پھر یہ نظام ہضم کو بہتر کرتا ہے، مدافعتی نظام کو بہتر کرتا ہے، قبض سے نجات دلاتا ہے، جسم سے فاسد مادوں کو خارج کرتا ہے۔ پھر اس میں یہ ہماری تلی کے لیے بہت مفید ہے۔ تلی جو ہے بڑی قیمتی چیز ہوتی ہے، جتنے ہمارے جسم میں ڈیڈ سیلز ہوتے ہیں وہ تلی میں جا کے ڈپازٹ ہوتے ہیں، یہ اس کو بڑی سپورٹ پرووائڈ کرتا ہے۔ ہمارے جو خون میں سرخ ذرات ہوتے ہیں، خلیے ہوتے ہیں، ان کو ریپیئر کرنے کا کام دیتا ہے۔ یہ جوڑوں میں جو چکناہٹ کم ہو جاتی ہے جس کی وجہ جوڑوں کا درد ہوتا ہے یہ اس سے بھی ریلیف دیتا ہے، اس میں بھی بڑا فائدہ مند ہے۔ اب یہ ساری جو اشیاء ہیں، یہ جو سب آپ کو میں نے جو نشانیاں بتائی ہیں، ان کے لیے ریسیپی کیا ہے، کیسے آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے، یہ سب سے اہم ہوگا۔ آپ کہیں گے کہ ٹھیک ہے ہم نے لے تو لیا لیکن اس کو کس طریقے سے کھانا ہے؟ بہت آسان نسخہ ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے یہ کرنا ہے کہ ایک گلاس گرم دودھ لے لیں، اس گرم دودھ میں ایک مٹھی پھل مکھانوں کی اس کے اندر ڈال دیں اور اس کو 10 منٹ کے لیے چھوڑ دیں۔ اب یہ جو پھل مکھانے ہیں یہ سارے دودھ کو اپنے اندر ایبزارب کر لیں گے، بڑے جوسی سے ہو جائیں گے۔ اپنے ذائقے کی خاطر آپ اس میں چینی بھی ڈال سکتے ہیں، اگر آپ پھیکا کھانا چاہیں تو بہت اچھا ہے، لیکن اگر آپ نہیں رہ سکتے ہیں تو ہلکی سی چینی ڈال لیں۔ لیکن اگر آپ کے پاس شہد ہے، خالص شہد ہے، تو پھر تو اس سے بہتر چیز ہی کوئی نہیں، پھر تو سونے پہ سہاگا ہے۔ آپ وہ چمچ کے ساتھ کھا لیں، ایک ڈیزرٹ سمجھتے ہوئے کھا لیں، اور اس کو اپنی روٹین ڈائٹ کا حصہ بنا لیں۔ یہ میں نسخہ بتا رہا ہوں ان مرد حضرات کے لیے جو مردانہ کمزوری کا شکار ہیں، جو باپ بننے کی صلاحیت سے محروم ہو چکے ہیں یا ان کو دیگر مسائل ہیں۔ میں اس کو زیادہ تفصیل میں اس لیے نہیں جاتا کیونکہ میری مائیں، میری بہنیں بھی یہ پروگرام دیکھتی ہیں، تو آپ اس کو خود سمجھ جائیں کہ کیا کیا مردوں کے جو مسائل ہیں ان کے لیے یہ کمال کی چیز ہے۔ پھر جو ہماری بہنیں ہیں جو ماں بننے کی صلاحیت سے محروم ہو چکی ہیں، جن کا حمل نہیں ٹھہرتا، ان کے لیے ایک پنجیری ہے جو آپ نارمل پنجیری بناتی ہیں اس میں ڈال لیں، اور 2 چمچ صبح دوپہر شام 1 کپ دودھ کے ساتھ اس کو آپ استعمال کر لیں، تو آپ اس کے حیران کن ریزلٹس دیکھیں گے۔ جن لوگوں کو نیند کا مسئلہ ہے، جو سٹریس میں، تناؤ میں رہتے ہیں ہر وقت، وہ رات کو سوتے ہوئے 1 کپ گرم دودھ کے ساتھ 1 مٹھی یہ کھا لیں، آپ حیران کن نتائج دیکھیں گے۔ لیکن اس کو آپ نے کچھ عرصہ کنٹینیو کرنا ہے، آپ کو دنوں میں فرق محسوس ہونا شروع ہو جائے گا، اور پھر آپ مجھے دعائیں بھی دیں گے انشاءاللہ، مجھے یقین ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی آج کے اس ویلاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔